जलावतन यहूदी। बच्चों, असीरी के दूसरे दौर में खुदा ने यहूदियों को यर्मिया के खत की मार्फत हौसला दिलाया। यर्मिया 29 बाब 11 से 13 आयत। क्योंकि मैं तुम्हारे हक में अपने ख्यालात को जानता हूँ, खुदावंद फरमाता है, यानी सलामती के ख्यालात, बुराई के नहीं, ताकि मैं तुमको नेक अंजाम की उम्मीद बख्शूं। तब तुम मेरा नाम लोगे और मुझसे दुआ करोगे और मैं तुम्हारी सुनूंगा, और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तालब होगे। आए अब देखते हैं यहूदी महकूमी के देश में कैसे रहते रहे, खुदा को कैसे पुकारा करते और खुदा ने अपना वादा कैसे निभाया। बादशाह अख्सवीरस की तरफ से ज़ियाफत। आस्तर 1 बाब 1 से 5 और 9 आयत। अख्सवीरस के दिनों में ऐसा हुआ, ये वही अख्सवीरस है जो हिंदुस्तान से कूश तक 127 सूबों पर सल्तनत करता था, कि उन दिनों में जब अख्सवीरस बादशाह अपने तख्ते सल्तनत पर जो कसरे सूसन में था बैठा, तो उसने अपनी सल्तनत के 3रे साल अपने सब हाकिमों और खादमों की ज़ियाफत की, और फारस और मादी की ताकत और सूबों के उमरा और सरदार उसके हुजूर हाजिर थे। तब वो बहुत दिन यानी 180 दिन तक अपनी जलीलुल कदर सल्तनत की दौलत और अपनी आला अजमत की शान उनको दिखाता रहा। जब ये दिन गुजर गए तो बादशाह ने सब लोगों की, क्या बड़े क्या छोटे, जो कसरे सूसन में मौजूद थे, शाही महल के बाग के सेहन में 7 दिन तक ज़ियाफत की, और वश्ती मलका ने भी अख्सवीरस बादशाह के शाही महल में औरतों की ज़ियाफत की। बच्चों, फारसी सल्तनत क्या ही आली शान थी। इसमें 127 सूबे थे। ये पहली असूरी सल्तनत और बाबल की निस्बत वसी तर इलाका था। उस दिन अख्सवीरस बादशाह ने कसरे सूसन में एक बड़ी ज़ियाफत की। उसने अपने तमाम हाकिमों और खादमों को मदऊ किया। फारसी और मादी फौजी सरबराह, शहजादे और सूबा के उमरा और सरदार सब हाजिर थे, क्योंकि अख्सवीरस की ख्वाहिश थी वो अपने मुल्क की दौलत और अपनी अजमत उन्हें दिखाए। यहाँ तक के मलिका वश्ती की तरफ से भी महल में दावत का एहतमाम किया गया। आस्तर 1 बाब 10 से 12 आयत। 7वें दिन जब बादशाह का दिल मैं से मसरूर था, तो उसने 7 ख्वाजा सराओं को हुक्म दिया कि वश्ती मलका को शाही ताज पहनाकर बादशाह के हजूर लाएं, ताकि उसका जमाल लोगों और उमरा को दिखाए, क्योंकि वो देखने में खूबसूरत थी। लेकिन वश्ती मलका ने शाही हुक्म पर जो ख्वाजा सराओं की मार्फत मिला था आने से इनकार किया। सो बादशाह बहुत चिल्लाया और दिल ही दिल में उसका गजब भड़का। बच्चों, ज़ियाफत के 7वें दिन जब बादशाह अपने मुल्क की सारी शान और शौकत दिखा चुका तो बहुत मसरूर था। तब उसके दिल में ख्याल आया कि अपनी हसीनो जमील मलिका भी उमरा और वजीरों को दिखाए। वो सब मुंतजर थे कि सारे फारस की औरतों में से बहुत ही खास और आला औरत का जलवा देखेंगे। बादशाह भी मुंतजर था, मगर जब बादशाह का हुक्म शाही हरम में पहुंचाया गया तो जवाब आया कि मलका ने आने से इनकार कर दिया है। बादशाह की तो सारी इज्जत खाक में मिल गई। 180 दिनों में पाई सारी शान और शौकत
ایک ذرا سی عورت نے برباد کر کے رکھ دی۔ بادشاہ اکسویرس کے لیے اپنی جلاہٹ پر قابو پانا مشکل ہو گیا۔ آستر 1:13 سے 16 اور 19 آیت۔ تب بادشاہ نے ان دانش مندوں سے جن کو وقتوں کا امتیاز تھا پوچھا، کیونکہ بادشاہ کا دستور سب قانون دانوں اور عدل شناسوں کے ساتھ ایسا ہی تھا، اور فارس اور مادی کے 7 امیر جو بادشاہ کا دیدار حاصل کرتے اور مملکت میں صدر نشین تھے، قانون کے مطابق وشتی ملکہ سے کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ اس نے اکسویرس بادشاہ کا حکم جو خواجہ سراؤں کی معرفت ملا نہیں مانا ہے۔ اور مموکان نے بادشاہ اور امیروں کے حضور جواب دیا کہ وشتی ملکہ نے فقط بادشاہ ہی کا نہیں بلکہ سب امراء اور سب لوگوں کا بھی جو اکسویرس بادشاہ کے کل صوبوں میں ہیں قصور کیا ہے۔ اگر بادشاہ کو منظور ہو تو اس کی طرف سے شاہی فرمان نکلے اور وہ فارسیوں اور مادیوں کے آئین میں مندرج ہو تاکہ بدلا نہ جائے کہ وشتی اکسویرس بادشاہ کے حضور پھر کبھی نہ آئے اور بادشاہ اس کا شاہانہ رتبہ کسی اور کو جو اس سے بہتر ہے عنایت کرے۔ بچوں، وشتی ملکہ نے اپنی حیثیت محض اتنی سی بات پر کھو دی کہ اس نے بادشاہ کے بلاوے پر آنے سے انکار کر دیا تھا۔ آستر 2:1 سے 2 اور 4 آیت۔ ان سب باتوں کے بعد جب اکسویرس بادشاہ کا غضب ٹھنڈا ہوا تو اس نے وشتی ملکہ کو اور جو کچھ اس نے کیا تھا اور جو کچھ اس کے خلاف حکم ہوا تھا یاد کیا۔ دعوت کے بعد شاہ اکسویرس الجھن میں پڑ گیا کہ کیوں خواہ مخواہ وشتی ملکہ کی حیثیت خراب کی، مگر اب حکم واپس بھی نہیں لیا جا سکتا تھا۔ یوں بادشاہ اکسویرس تنہائی کا شکار ہو گیا۔ تب بادشاہ کے ملازم جو اس کی خدمت کرتے تھے کہنے لگے کہ بادشاہ کے لیے خوبصورت کنواریاں ڈھونڈی جائیں اور جو کنواری بادشاہ کو پسند ہو وہ وشتی کی جگہ ملکہ ہو۔ یہ بات بادشاہ کو پسند آئی اور اس نے ایسا ہی کیا۔ آستر شاہی حرم میں داخل ہوئی۔ آستر 2:7 سے 9 آیت۔ اس نے اپنے چچا کی بیٹی حدثہ یعنی آستر کو پالا تھا، کیونکہ اس کے ماں باپ نہ تھے اور وہ لڑکی حسین اور خوبصورت تھی، اور جب اس کے ماں باپ مر گئے تو مردکی نے اسے اپنی بیٹی کر کے پالا۔ سو ایسا ہوا کہ جب بادشاہ کا حکم اور فرمان سننے میں آیا اور بہت سی کنواریاں قصر سوسن میں اکٹھی ہو کر ہیجا کے سپرد ہوئیں تو آستر بھی بادشاہ کے محل میں پہنچائی گئی اور عورتوں کے محافظ ہیجا کے سپرد ہوئی۔ بچوں، آستر نامی ایک عورت تھی جسے والدین کی وفات کے بعد اس کے چچا کے بیٹے نے پالا تھا، اور اب وہ اپنے حسن و جمال کی وجہ سے محل کے لیے چن لی گئی۔ حرم کے نگران ہیجا نے اس پر خاص توجہ کی۔ بچوں، اسیری کے دیش سے ایک عام عورت غیر معمولی زندگی کا آغاز کرنے کو تھی، اور وہ لڑکی اسے پسند آئی اور اس نے اس پر مہربانی کی اور فوراً اسے شاہی محل میں سے طہارت کے لیے اس کے سامان اور کھانے کے حصے اور ایسی 7 سہیلیاں جو اس کے لائق تھیں اسے دیں، اور اسے اور اس کی سہیلیوں کو حرم سرا کی سب سے اچھی جگہ میں لے جا کر رکھا۔ بچوں، شاہی محل میں موجود ہر عورت 12 مہینے کی تیاری کی خاص رسم پوری کرنے کے بعد اس دن کے انتظار میں تھی کہ کب بادشاہ کی طرف سے بلاوا آئے۔
जो औरत बादशाह के दिल को ना भाती आइंदा कभी उसके सामने ना जा सकती। चुनाचे वो दिन उनकी आने वाली जिंदगी के फैसले का दिन था। उस दिन उन्हें नहायत खूबसूरत लिबास पहनना था, जेवरात पहनने थे ताकि बादशाह उनमें से किसी को पसंद कर ले। मगर आस्तर ने अपने लिए लाए गए जेवरात और दूसरा सामाने आराइश एक तरफ रख दिया। उसने अपनी खूबसूरती में इजाफा के लिए किसी भी चीज का तकाजा नहीं किया। फिर भी जिस किसी ने भी आस्तर को देखा दम बखुद रह गया। आस्तर महल में 12 माह गुजार चुकी, तब आखिरकार वो दिन भी आन पहुंचा जब उसे बादशाह के रूबरू पेश होना था। मगर आस्तर 2 बाब 15 आयत। जब मरदकी के चचा अबी खेल की बेटी आस्तर की, जिसे मरदकी ने अपनी बेटी करके रखा था, बादशाह के पास जाने की बारी आई तो जो कुछ बादशाह के ख्वाजा सरा और औरतों के मुहाफिज हेजा ने ठहराया था उसके सिवा उसने और कुछ न मांगा। और आस्तर उन सब की जिनकी निगाह उस पर पड़ी मंजूरे नजर हुई। बच्चों, आस्तर ने अपने लिए लाए गए जेवरात और दूसरे सामान के अलावा अपनी खूबसूरती में इजाफा के लिए किसी भी चीज का तकाजा नहीं किया और ना ही मलका बना दिए जाने के मौका से फायदा उठाने को कोई खास भाग दौड़ मचाई। फिर भी जिस किसी ने भी आस्तर को देखा दम बखुद रह गया। आस्तर मलका बन गई। आस्तर 2 बाब 16 से 17 आयत। सो आस्तर अक्सवीरस बादशाह के पास उसके शाही महल में उसकी सल्तनत के 7वें साल के 10वें महीने में जो तैबत महीना है पहुंचाई गई। और बादशाह ने आस्तर को सब औरतों से ज्यादा प्यार किया और वो उसकी नजर में उन सब कवारियों से ज्यादा अजीज और पसंदीदा ठहरी। बस उसने शाही ताज उसके सर पर रख दिया और वश्ती की जगह उसे मलका बनाया। आस्तर 2 बाब 20 आयत। और आस्तर ने ना तो अपने खानदान और ना अपनी कौम का पता दिया था, जैसा मरदकी ने उसे ताकीद कर दी थी, इसलिए कि आस्तर मरदकी का हुक्म ऐसा ही मानती थी जैसा उस वक्त जब वो उसके यहाँ परवरिश पा रही थी। बच्चों, आस्तर ने मलिका बन जाने पर अपने चचा के बेटे को जिसने उसकी परवरिश की थी हकीर नहीं जाना। उसने मर्दकी की बात वैसे ही मानी जैसे उसके यहाँ परवरिश पाने के दौरान माना करती थी। आस्तर 2 बाब 21 से 23 आयत। उन्हीं दिनों में जब मरदकी बादशाह के फाटक पर बैठा करता था, बादशाह के ख्वाजा सराओं में से जो दरवाजा पर पहरा देते थे 2 शख्सों यानी बिगतान और तरश ने बिगड़ कर चाहा कि अक्सवीरस बादशाह पर हाथ चलाएं। ये बात मरदकी को मालूम हुई और उसने आस्तर मलका को बताई। और आस्तर ने मरदकी का नाम लेकर बादशाह को खबर दी। जब उस मामला की तहकीकात की गई और वो बात साबित हुई तो वो दोनों एक दरख्त पर लटका दिए गए और ये बादशाह के सामने तवारीख की किताब में लिख लिया गया। मरदकी हामान के आगे ना तो झुका और ना ही उसकी ताजीम की। आस्तर 3 बाब 1 से 8 आयत। इन बातों के बाद अक्सवीरस बादशाह ने अजाजी हमदाता के बेटे हामान को मुमताज और सरफराज किया और उसकी कुर्सी को सब उमरा से जो उसके साथ थे बरतर किया। और बादशाह के सब मुलाजम जो बादशाह के फाटक पर थे हामान के आगे झुककर उसकी ताजीम करते थे, क्योंकि बादशाह ने उसके बारे में ऐसा ही हुक्म किया था। पर मर्दकी ना झुकता ना उसकी ताजीम करता था। तब बादशाह के मुलाजमों ने जो बादशाह के फाटक पर थे मरदकी से कहा, तू क्यों बादशाह के हुक्म को तोड़ता है? जब वो उससे रोज कहते रहे
اور اس نے ان کی نہ مانی تو انہوں نے حامان کو بتا دیا تاکہ دیکھیں کہ مردکی کی بات چلے گی یا نہیں، کیونکہ اس نے ان سے کہہ دیا تھا کہ میں یہودی ہوں۔ جب حامان نے دیکھا کہ مردکی نہ جھکتا نہ میری تعظیم کرتا ہے تو حامان غصہ سے بھر گیا، لیکن فقط مردکی ہی پر ہاتھ چلانا اپنی شان سے نیچے سمجھا، کیونکہ انہوں نے اسے مردکی کی قوم بتا دی تھی۔ اس لیے حامان نے چاہا کہ مردکی کی قوم یعنی سب یہودیوں کو جو احسویرس کی پوری مملکت میں رہتے تھے ہلاک کرے۔ اور احسویرس بادشاہ کی سلطنت کے 12ویں برس کے پہلے مہینے سے جو نیسان مہینہ ہے، وہ روز بروز اور ماہ بماہ 12ویں مہینے یعنی ادار کے مہینے تک حامان کے سامنے پور یعنی کرہ ڈالتے رہے۔ اور حامان نے احسویرس بادشاہ سے عرض کی کہ حضور کی مملکت کے سب صوبوں میں ایک قوم سب قوموں کے درمیان پراکندہ اور پھیلی ہوئی ہے، اس کے دستور ہر قوم سے نرالے ہیں اور وہ بادشاہ کے قوانین نہیں مانتے ہیں، سو ان کو رہنے دینا بادشاہ کے لیے فائدہ مند نہیں۔ بچوں، مردکی کسی کے آگے نہیں جھکتا تھا۔ اس بات سے بادشاہ کے سر چڑھے منصبدار حامان نے بڑا تیش کھایا۔ وہ اس بات کو برداشت نہیں کر پایا کہ کوئی اس کی حیثیت، اختیار اور شان کے سامنے بے رخی برتے۔ حامان کو لگا اکیلے مردکی کی موت سے اس کے دل میں بسے تیش کو تسکین نہ ملے گی۔ اس نے یہودیوں کی ساری نسل کو ٹھکانے لگانے کی نیت باندھ لی، یوں مردکی اپنی ہی بے رخی کے ہاتھوں دکھ اور پچھتاوا سے جیتے جی مر جائے گا۔ تب اس نے بادشاہ کے آگے اپنی تجویز رکھی۔ آستر 3 باب 9 آیت۔ اگر بادشاہ کو منظور ہو تو ان کو ہلاک کرنے کا حکم لکھا جائے۔ یہودیوں کی تباہی کے لیے حامان کی سازش۔ آستر 3 باب 12 سے 15 آیت۔ تب بادشاہ کے منشی پہلے مہینے کی 13ویں تاریخ کو بلائے گئے، اور جو کچھ حامان نے بادشاہ کے نوابوں اور ہر صوبہ کے حاکموں اور ہر قوم کے سرداروں کو حکم کیا اس کے مطابق لکھا گیا۔ صوبہ صوبہ کے حروف اور قوم قوم کی زبان میں شاہ احسویرس کے نام سے یہ لکھا گیا۔ اس پر بادشاہ کی انگوٹھی کی مہر کی گئی۔ اور ہر کاروں کے ہاتھ بادشاہ کے سب صوبوں میں خط بھیجے گئے کہ 12ویں مہینے یعنی ادار کے مہینے کی 13ویں تاریخ کو سب یہودیوں کو، کیا جوان کیا بوڑھے، کیا بچے کیا عورتیں، ایک ہی دن میں ہلاک اور قتل کریں اور نابود کر دیں اور ان کا مال لوٹ لیں۔ اس تحریر کی ایک ایک نقل سب قوموں کے لیے شائع کی گئی کہ اس فرمان کا اعلان ہر صوبہ میں کیا جائے تاکہ اس دن کے لیے تیار ہو جائیں۔ بادشاہ کے حکم سے ہر کارے فوراً روانہ ہوئے اور وہ حکم قصر سوسن میں دیا گیا۔ اور بادشاہ اور حامان میں نوشی کرنے کو بیٹھ گئے۔ پر سوسن شہر پریشان تھا۔ بچوں، حامان اپنی سازش کو رنگ لاتے دیکھ کر بڑا خوش تھا۔ اکیلے مردکی کی گستاخی کے جرم میں ساری یہودی قوم پر عذاب ٹوٹنے کو تھا۔ اس پر ترا یہ کہ بادشاہ کو پرواہ تک نہ تھی، اس کی طرف سے ایسا حکم جاری ہونے پر کتنی جانوں کا ضیاع ہوگا۔ وہ تو بس میں نوشی کی محفل جما کر بیٹھ گئے۔ مگر وہ یہودی جنہیں یہ بری خبر سن کر
अचानक दूसरों के हाथों जानों के लाले पड़ गए। उनके हाथ पांव फूल गए और दहशत में गरक हो गए। आस्तर 4 बार 1, 3 और 5 आए। जब मर्दकी को वो सब जो किया गया था मालूम हुआ तो मर्दकी ने अपने कपड़े फाड़े और टाट पहने और सर पर राख डालकर शहर के बीच में चला गया और बुलंद और पुरधर्द आवाज से चिल्लाने लगा। और हर सूबा में जहाँ कहीं बादशाह का हुक्म और फरमान पहुँचा, यहूदियों के दरमियान बड़ा मातम और रोजा और गरियाजारी और नोहा शुरू हो गया और बहतेरे टाट पहने राख में पड़ गए। तब आस्तर ने बादशाह के ख्वाजा सराओं में से हताक को, जिसे उसने आस्तर के पास हाजिर रहने को मुकर्रर किया था, बुलवाया और उसे ताकीद की कि मर्दकी के पास जाकर दरियाफत करे कि ये क्या बात है और किस सबब से है। आस्तर 4 बार 7 से 8 आए। तब मर्दकी ने अपनी पूरी सरगुज़िश्त और रुपए की वो ठीक रकम उसे बताई जिसे हामान ने यहूदियों को हलाक करने के लिए बादशाह के खजानों में दाखिल करने का वादा किया था, और उस फरमान की तहरीर की एक नकल भी जो उनको हलाक करने के लिए सूसन में दी गई थी उसे दी, ताकि उसे आस्तर को दिखाए और बताए और उसे ताकीद करे कि बादशाह के हजूर जाकर उससे मिन्नत करे और उसके हजूर अपनी कौम के लिए दरख्वास्त करे। बच्चों, मलका आस्तर ने खबर सुनी तो नस्ल कशी की साजिश को खूब समझ गई। मर्दकी चाहता था कि आस्तर मलिका की हैसियत से बादशाह से यहूदियों के लिए रहम मांगे, मगर आस्तर ने कहा। आस्तर 4 बार 11 से 14 आए। बादशाह के सब मुलाजिम और बादशाही सूबों के सब लोग जानते हैं कि जो कोई मर्द हो या औरत बेबुलाए बादशाह की बारगाहे अंदरूनी में जाए, उसके लिए बस एक ही कानून है कि वो मारा जाए, सवा उसके जिसके लिए बादशाह सोने का हस्सा उठाए ताकि वो जीता रहे। लेकिन 30 दिन हुए कि मैं बादशाह के हजूर नहीं बुलाई गई। उन्होंने मर्दकी से आस्तर की बातें कही। तब मर्दकी ने उनसे कहा कि आस्तर के पास ये जवाब ले जाएं कि तू अपने दिल में ये ना समझ के सब यहूदियों में से तू बादशाह के महल में बची रहेगी, क्योंकि अगर तू इस वक्त खामोशी इख्तियार करे तो खलासी और नजात यहूदियों के लिए किसी और जगह से आएगी, पर तू अपने बाप के खानदान समेत हलाक हो जाएगी। और क्या जाने के तू ऐसे ही वक्त के लिए सल्तनत को पहुंची है। बच्चों, मर्दकी ने आस्तर को बताया कि खुदा ने उसे मलका की हैसियत इसलिए दी है कि वो उससे खास काम लेना चाहता है। और क्या आज ही उस खास काम की तकमील का दिन नहीं कि बादशाह के पास जाकर अपने कबीला के लिए रहम मांगे? अगर आस्तर ने अपनी जान खतरे में डालकर अपनी कौम के तहफ्फुज़ की खातिर मुंह ना खोला तो खुदा जो हर चीज पर कादिर है किसी और अंदाज में अपने लोगों को बचा लेगा। आस्तर बादशाह से मुलाकात को गई। आस्तर 4 बार 15 से 17 आए। तब आस्तर ने उनको मर्दकी के पास ये जवाब ले जाने का हुक्म दिया कि जा और सूसन में जितने यहूदी मौजूद हैं उनको इकट्ठा कर और तुम मेरे लिए रोजा रखो और 3 रोज तक दिन और रात ना कुछ खाओ ना पियो। मैं भी और मेरी सहेलियां इसी तरह से रोजा रखेंगी।
اور ایسے ہی میں بادشاہ کے حضور جاؤں گی جو آئین کے خلاف ہے، اور اگر میں ہلاک ہوئی تو ہلاک ہوئی۔ چنانچہ مرد کی روانہ ہوا اور آستر کے حکم کے مطابق سب کچھ کیا۔ بچوں، آستر ہمیشہ سے مرد کی تابع دار رہی تھی۔ اگرچہ اس کا رتبہ ایک ملکہ تھا، مگر پھر بھی وہ اپنے چچا زاد بھائی کے احکام کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی تھی، اسی لیے اب موت سے آنکھیں چار کرنے کا تہیا کر چکی تھی۔ اگر موت یوں ہی آنی ہے تو آ جائے۔ تب اس نے سوسن میں بسنے والے سارے یہودی قبیلہ سے اپنی مضبوطی کی خاطر 3 دن اور 3 رات کا روزہ رکھنے کی درخواست کی۔ وہ بغیر کچھ کھائے پیے بادشاہ کا سامنا کرنا چاہتی تھی۔ اس کے ساتھ اس کے خدمتگار بھی روزہ رکھے رہے، کیونکہ خدا کے فضل اور اس کی طرف سے نجات کے بغیر بچ نکلنے کی کوئی امید نہیں تھی۔ آستر 5 باب 1 آیت۔ اور تیسرے دن ایسا ہوا کہ آستر شاہانہ لباس پہن کر شاہی محل کی بارگاہ اندرونی میں شاہی محل کے سامنے کھڑی ہو گئی، اور بادشاہ اپنے شاہی محل میں اپنے تخت سلطنت پر قصر کے مقابل کے دروازہ پر بیٹھا تھا۔ ملکہ جو موت سے آنکھیں چار کرنے کا تہیا کر چکی تھی، محل کی بارگاہ اندرونی میں کھڑی بادشاہ کے رد عمل کی منتظر تھی۔ کیا بادشاہ سونے کا عصا اٹھائے گا؟ کیا اسے زندہ رہنے کی مزید مہلت مل پائے گی؟ اگر ایسا نہ ہوا تو موت یقینی تھی، مگر آستر تو پہلے ہی اپنی زندگی خدا کو سونپ چکی تھی۔ جب بادشاہ اکسویرس نے دیکھا کہ آستر اس کی ملاقات کے لیے اپنی جان ہتھیلی پہ لیے چلی آئی ہے، وہ سمجھ گیا کہ ضرور زندگی سے بھی اہم کوئی ایسی بات ہے جو آستر اس طرح اس کی ملاقات کو آئی۔ تبھی تو اس نے اپنی جان تک کی پرواہ نہیں کی۔ تب خدا نے اکسویرس کے دل میں آستر کے لیے رحم ڈال دیا۔ آستر 5 باب 2 سے 3 آیت۔ اور ایسا ہوا کہ جب بادشاہ نے آستر ملکہ کو بارگاہ میں کھڑی دیکھا تو وہ اس کی نظر میں مقبول ٹھہری، اور بادشاہ نے وہ سنہلا عصا جو اس کے ہاتھ میں تھا آستر کی طرف بڑھایا، سو آستر نے نزدیک جا کر عصا کی نوک کو چھوا۔ تب بادشاہ نے اس سے کہا، آستر ملکہ، تو کیا چاہتی ہے اور کس چیز کی درخواست کرتی ہے؟ آدھی سلطنت تک وہ تجھے بخشی جائے گی۔ بچوں، جو پہلا ہی جملہ بادشاہ نے بولا اس نے آستر کے دل میں جرت اور ہمت پیدا کر دی۔ وہ جان گئی کہ اسے موقع مل چکا ہے۔ حامان ملکہ کی ضیافت میں آیا۔ آستر 5 باب 4 سے 8 آیت۔ آستر نے عرض کی، اگر بادشاہ کو منظور ہو تو بادشاہ اس جشن میں جو میں نے اس کے لیے تیار کیا ہے حامان کو ساتھ لے کر آج تشریف لائے۔ بادشاہ نے فرمایا کہ حامان کو جلد لاؤ تاکہ آستر کے کہے کے موافق کیا جائے۔ سو بادشاہ اور حامان اس جشن میں آئے جس کی تیاری آستر نے کی تھی۔ اور بادشاہ نے جشن میں مے نوشی کے وقت آستر سے پوچھا، تیرا کیا سوال ہے؟ وہ منظور ہوگا۔ تیری کیا درخواست ہے؟ آدھی سلطنت تک وہ پوری کی جائے گی۔ آستر نے جواب دیا، میرا سوال اور میری درخواست یہ ہے، اگر میں بادشاہ کی نظر میں مقبول ہوں اور بادشاہ کو منظور ہو کہ میرا سوال قبول اور میری درخواست پوری کرے تو بادشاہ اور حامان میرے جشن میں جو میں ان کے لیے تیار کروں گی آئیں، اور کل جیسا بادشاہ نے ارشاد کیا ہے
میں کروں گی۔ بچوں، بادشاہ نے آستر سے 2 بار پوچھا۔ تیرا کیا سوال ہے وہ منظور ہوگا، تیری کیا درخواست ہے آتی سلطنت تک وہ پوری کی جائے گی۔ بچوں، ہندوستان سے کوش تک فارسی سلطنت کی حدود تھیں۔ بادشاہ اپنی آتی سلطنت تک آستر کو دینے پر تیار ہو گیا۔ بچوں، آستر کو اپنے لوگوں سے مال و زر اور اعلیٰ رتبہ سے کہیں بڑھ کر لگاؤ تھا۔ بادشاہ تو آدھی سلطنت تک آستر کو دینے پر تیار ہو چکا تھا۔ آستر کی جگہ آپ ہوتے تو کیا سب کچھ بھول بال کے یہی لے لیتے؟ آستر 5 باب 9 اور 14 آیت۔ اس دن حامان شادمان اور خوش ہو کر نکلا، پر جب حامان نے بادشاہ کے پھاٹک پر مردکی کو دیکھا کہ اس کے لیے نہ کھڑا ہوا نہ ہٹا، تو حامان مردکی کے خلاف غصہ سے بڑھ گیا۔ تب اس کی بیوی زرش اور اس کے دوستوں نے اس سے کہا کہ 50 ہاتھ اونچی سولی بنائی جائے اور کل بادشاہ سے عرض کر کے مردکی کو اس پر چڑھایا جائے۔ تب خوشی خوشی بادشاہ کے ساتھ جشن میں جانا۔ یہ بات حامان کو پسند آئی اور اس نے ایک سولی بنوائی۔ بچوں، اگرچہ حامان کو بادشاہ کی طرف سے تمام یہودی قوم کی بربادی کا پروانہ مل چکا تھا، مگر سزا کے اس خوفناک مرحلہ میں بھی وہ مردکی کو اپنے سامنے سجدہ میں جھکا نہ پایا۔ حامان مردکی کی موت کے سلسلہ میں 12ویں مہینہ تک انتظار نہ کر سکا۔ وہ اپنی بے حرمتی کے بدلے مردکی کو اسی لمحہ پھانسی پر چڑھے دیکھنا چاہتا تھا۔ تبھی اس نے 50 ہاتھ اونچی ایک سولی تیار کروا لی۔ وہ بادشاہ سے تھوڑی سی بات چیت کے فوراً بعد مردکی کو لٹکا دینا چاہتا تھا۔ مردکی کو بادشاہ نے عزت افروز کیا۔ آستر 6 باب 1 سے 9 آیت۔ اس رات بادشاہ کو نیند نہ آئی، سو اس نے تواریخ کی کتابوں کے لانے کا حکم دیا اور وہ بادشاہ کے حضور پڑھی گئیں، اور یہ لکھا ملا کہ مردکی نے دربانوں میں سے بادشاہ کے 2 خواجہ سراؤں بگتانا اور ترش کی مخبری کی تھی، جو اخسویرس بادشاہ پر ہاتھ چلانا چاہتے تھے۔ بادشاہ نے کہا، اس کے لیے مردکی کی کیا عزت و حرمت کی گئی ہے؟ بادشاہ کے ملازموں نے جو اس کی خدمت کرتے تھے کہا کہ اس کے لیے کچھ نہیں کیا گیا۔ اور بادشاہ نے پوچھا کہ بارگاہ میں کون حاضر ہے؟ ادھر حامان شاہی محل کی بیرونی بارگاہ میں آیا ہوا تھا کہ مردکی کو اس سولی پر چڑھانے کے لیے جو اس نے اس کے لیے تیار کی تھی بادشاہ سے عرض کرے۔ سو بادشاہ کے ملازموں نے اس سے کہا، حضور، بارگاہ میں حامان کھڑا ہے۔ بادشاہ نے فرمایا، اسے اندر آنے دو۔ حامان سولی تیار کروا چکا تھا۔ تب وہ صبح کو بادشاہ کی ملاقات کو جا پہنچا، کیونکہ بادشاہ کسی بات کا مشورہ حامان سے کرنا چاہتا تھا۔ سو حامان اندر آیا اور بادشاہ نے اس سے کہا، جس کی تعظیم بادشاہ کرنا چاہتا ہے اس شخص سے کیا کیا جائے؟ حامان نے اپنے دل میں کہا کہ مجھ سے زیادہ بادشاہ کس کی تعظیم کرنا چاہتا ہوگا؟ سو حامان نے بادشاہ سے کہا کہ اس شخص کے لیے جس کی تعظیم بادشاہ کو منظور ہو، شاہانہ لباس جسے بادشاہ پہنتا ہے، اور وہ گھوڑا جو بادشاہ کی سواری کا ہے،
اور شاہی تاج جو اس کے سر پر رکھا جاتا ہے لایا جائے، اور وہ لباس اور وہ گھوڑا بادشاہ کے سب سے اعلی نسب امراء میں سے ایک کے ہاتھ میں سپرد ہوں، تاکہ اس لباس سے اس شخص کو ملبس کریں جس کی تعظیم بادشاہ کو منظور ہے، اور اسے اس گھوڑے پر سوار کر کے شہر کے شارع عام میں پھرائیں، اور اس کے آگے آگے منادی کریں کہ جس شخص کی تعظیم بادشاہ کرنا چاہتا ہے اس سے ایسا ہی کیا جائے گا۔ جب بادشاہ نے سوال پوچھا تو حامان کے دل میں آیا کہ ایسا شخص تو صرف مجھے ہی ہونا چاہیے۔ بادشاہ کا شاہی لباس پہنے، بادشاہ کے شاہی گھوڑے پر براجمان، سر پر شاہی تاج سجائے، کیا ہی مزے ہوں گے۔ اس نے دل میں سوچا میں کتنی شان و شوکت سے شہر کی مشہور گزرگاہ پہ محو خرام ہوں گا، کوئی میرے آگے آگے اعلان کرتا جا رہا ہوگا۔ جس شخص کی تعظیم بادشاہ کرنا چاہتا ہے اس سے ایسا ہی کیا جائے گا۔ ابھی وہ خواب کے حسین تصور ہی میں کھویا تھا کہ وقت اپنا کام کرنے لگا۔ آستر 6 باب 10 آیت۔ تب بادشاہ نے حامان سے کہا، جلدی کر اور اپنے کہے کے مطابق وہ لباس اور گھوڑا لے، اور مرد کی یہودی سے جو بادشاہ کے پھاٹک پر بیٹھا ہے ایسا ہی کر، جو کچھ تو نے کہا ہے اس میں کچھ بھی کمی نہ ہونے پائے۔ ہائے، یہ کیا؟ مرد کی وہ رکیب روح سیا حامان تو سٹ پٹا کے رہ گیا۔ وہ تصور کیے بیٹھا تھا اپنے بنائے کھمبے پر بادشاہ کے ہاتھوں مردکی کو لٹکوا دے گا۔ مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہہ پاتا، بادشاہ نے حامان کو احکام جاری کر دیے کہ مردکی کو شاندار تعظیم و تکریم سے نوازا جائے۔ آستر 6 باب 11 سے 14 آیت۔ سو حامان نے وہ لباس اور گھوڑا لیا اور مردکی کو ملبس کر کے گھوڑے پر سوار شہر کے شارع عام میں پھرایا، اور اس کے آگے آگے منادی کرتا گیا کہ جس شخص کی تعظیم بادشاہ کرنا چاہتا ہے اس سے ایسا ہی کیا جائے گا۔ اور مرد کی تو پھر بادشاہ کے پھاٹک پر لوٹ آیا، پر حامان آزردہ اور سر ڈھانکے ہوئے جلدی جلدی اپنے گھر گیا، اور حامان نے اپنی بیوی زرش اور اپنے سب دوستوں کو ایک ایک بات جو اس پر گزری تھی بتائی۔ تب اس کے دانش مندوں اور اس کی بیوی زرش نے اس سے کہا، اگر مرد کی جس کے آگے تو پست ہونے لگا ہے یہودی نسل میں سے ہے تو اس پر غالب نہ ہوگا بلکہ اس کے آگے ضرور پست ہوتا جائے گا۔ اور اس سے ابھی باتیں کر ہی رہے تھے کہ بادشاہ کے خواجہ سرا آ گئے اور حامان کو اس جشن میں لے جانے کی جلدی کی جسے آستر نے تیار کیا تھا۔ یہ حامان کی زندگی کا کیسا ہی شرمناک دن تھا۔ مگر وہ بے خبر تھا، ابھی بڑی بلا تو آگے اس کی منتظر کھڑی تھی، کیونکہ اس نے خدا کے لوگوں کی بربادی کا شیطانی منصوبہ بنایا تھا۔ حامان کی بیوی بولی، اگر مرد کی جس کے آگے تو پست ہونے لگا ہے یہودی نسل میں سے ہے تو اس پر غالب نہ ہوگا بلکہ اس کے آگے ضرور پست ہوتا جائے گا۔ یہ بات تو تھی بھی سچ، کیونکہ وہ خدا کے منتخب لوگ جو تھے۔ حامان کو ٹانگ دیا گیا۔ آستر 7 باب 1 سے 5 آیت۔
सो बादशाह और हामान आए कि आस्तर मलिका के साथ खाएं पिए, और बादशाह ने दूसरे दिन ज़ियाफत पर मैं नोशी के वक्त आस्तर से फिर पूछा, आस्तर मलिका, तेरा क्या सवाल है? वो मंजूर होगा। और तेरी क्या दरख्वास्त है? आधी सल्तनत तक वो पूरी की जाएगी। आस्तर मलका ने जवाब दिया, ए बादशाह, अगर मैं तेरी नजर में मकबूल हूँ और बादशाह को मंजूर हो तो मेरे सवाल पर मेरी जान बख्शी हो और मेरी दरख्वास्त पर मेरी कौम मुझे मिले, क्योंकि मैं और मेरे लोग हलाक और कत्ल किए जाने और नेस्तो नाबूद होने को बेच दिए गए हैं। अगर हम लोग गुलाम और लोंडियां बनने के लिए बेच डाले जाते तो मैं चुप रहती, अगरचे उस दुश्मन को बादशाह के नुकसान का मुआवजा देने का मकदूर ना होता। तब अक्सवीरस बादशाह ने आस्तर मलिका से कहा, वो कौन है और कहाँ है जिसने अपने दिल में ऐसा ख्याल करने की जुर्रत की? आस्तर 7 बाब 6 से 10 आयत। आस्तर ने कहा, वो मुखालिफ और वो दुश्मन यही खबीस हामान है। तब हामान बादशाह और मलिका के हजूर हरासा हुआ, और बादशाह गजबनाक होकर मैनोशी से उठा और महल के बाग में चला गया। और हामान आस्तर मलिका से अपनी जान बख्शी की दरख्वास्त करने को उठ खड़ा हुआ, क्योंकि उसने देखा कि बादशाह ने मेरे खिलाफ बदी की ठान ली है। और बादशाह महल के बाग से लौटकर मैनोशी की जगह आया और हामान उस तख्त के ऊपर जिस पर आस्तर बैठी थी पड़ा था। तब बादशाह ने कहा, क्या ये गारही में मेरे सामने मालिका पर जबर करना चाहता है? इस बात का बादशाह के मुंह से निकलना था कि उन्होंने हामान का मुंह ढांक दिया। फिर उन ख्वाजा सराओं में से जो खिदमत करते थे एक ख्वाजा सरा खरबूना ने अर्ज की कि हजूर, इसके अलावा हामान के घर में वो 50 हाथ ऊंची सूली खड़ी है जिसको हामान ने मर्दकी के लिए तैयार किया, जिसने बादशाह के फायदा की बात बताई। बादशाह ने फरमाया कि उसे उस पर टांग दो। सो उन्होंने हामान को उसी सूली पर जो उसने मर्दकी के लिए तैयार की थी टांग दिया। तब बादशाह का गुस्सा ठंडा हुआ। बच्चों, हामान ने कभी सोचा तक न था कि ये 50 हाथ ऊंचा खंबा जो उसने मर्दकी के लिए बनवाया है खुद उसे ही लटकाने के काम आएगा। अगरचे शैतान सिफत हामान तो मंजर से गायब हो गया, मगर बादशाह के पुराने हुक्म के मुताबिक यहूदी कौम की नस्ल कशी का खतरा फिर भी मौजूद रहा। उरीम आस्तर 8 बाब 3 और 6 आयत। और आस्तर ने फिर बादशाह के हजूर अर्ज की और उसके कदमों पर गिरी और आंसू बहा बहा कर उसकी मिन्नत की कि हामान अजाजी की बदख्वाही और साजिश को जो उसने यहूदियों के बरखलाफ की थी बातिल कर दे, क्योंकि मैं उस बला को जो मेरी कौम पर नाजिल होगी क्यों कर देख सकती हूँ, या कैसे मैं अपने रिश्तेदारों की हलाकत देख सकती हूँ। अगरचे हामान से तो छुटकारा मिल गया, मगर बादशाह का हुक्म तो टाला नहीं जा सकता था। बादशाह के उस हुक्म का ऐलान हो जाने के बाद के सारे यहूदी मार डाले जाएं, उसे बदला नहीं जा सकता था। चुनांचे बादशाह ने मर्दकी को इख्तियार दे दिया कि उसके नाम से नया हुक्म जारी कर दिया जाए। आस्तर 8 बाब 8 और 11 आयत।
तुम भी बादशाह के नाम से यहूदियों को जैसा चाहते हो लिखो और उस पर बादशाह की अंगूठी से मोहर करो। क्योंकि जो नविश्ता बादशाह के नाम से लिखा जाता है और उस पर बादशाह की अंगूठी से मोहर की जाती है, उसे कोई मनसूख नहीं कर सकता। उनमें बादशाह ने यहूदियों को जो हर शहर में थे इजाजत दी कि इकट्ठे होकर अपनी जान बचाने के लिए मुकाबला पर अड़ जाएं, और उस कौम और उस सूबा की सारी फौज को जो उन पर और उनके छोटे बच्चों और बीवियों पर हमला आवर हो हलाक और कत्ल करें और नेस्तो नाबूद कर दें और उनका माल लूट लें। बच्चों, अदार के महीना की 13वीं तारीख हामान ने यहूदियों की बर्बादी के लिए मुंतखब की थी, मगर मर्द की और आस्तर के ईमान की वजह से उनकी किस्मत बदल गई और फिर उन्हें बादशाह की तरफ से ये इजाजत भी मिल गई कि अपने दुश्मनों का मुकाबला करें और उन्हें मार डालें। अदार महीने के दरमियानी हिस्सा से लेकर बदला चुकाने तक के वक़्त को यहूदी पूरीम कहते हैं। आस्तर 9 बाब 26, 28 और 32 आयत। इसलिए उन्होंने उन दिनों को पूर के नाम के सबब से पूरीम कहा। सो इस खत की सब बातों के सबब से और जो कुछ उन्होंने इस मामला में खुद देखा था और जो उन पर गुजरा था उसके सबब से भी। और ये दिन पुश्त दर पुश्त हर खानदान और सूबा और शहर में याद रखे और माने जाएंगे, और पूरीम के दिन यहूदियों में कभी मौकूफ ना होंगे, ना उनकी याद उनकी नस्ल से जाती रहेगी। और आस्तर के हुक्म से पूरीम की इन रस्मों की तस्दीक हुई और ये किताब में लिख लिया गया। बच्चों, ये दिन तो यहूदियों की बर्बादी के लिए मखसूस किया गया था, मगर मर्द की और आस्तर के खौफे खुदा की वजह से ये दिन खुशियों में ढल गया। ये वो हालात व वाक़यात हैं जिनसे गैर मुल्क की अजनबी फिजाओं में खुदा ने यहूदियों की हिफाजत फरमाई। क्या वाक़यात का ये तसलसल बहुत ही जोरदार नहीं? बच्चों, अगर आप एक मलिका बन जाएं, क्या फिर भी अपने चचा के बेटे की जिसने आपकी परवरिश की हो ताबेदारी करेंगे? आप एक मलिका होते, क्या अपनी जान दांव पर लगा के बादशाह की मुलाकात को जाते? अगर आप मर्द की होते तो क्या हामान के आगे घुटनों के बल झुक जाते? अगर आपके पास बादशाह को अपने हुस्नो जमाल से मुतासर करने का एक ही मौका होता तो क्या हैजा से बहुत से जेवरात, कपड़ों और खुशबुओं का मुतालबा करते? इन सब बातों से अंदाजा हो जाता है कि हम खुदा के कितने करीब हैं। अगरचे आस्तर की पूरी किताब में खुदा का नाम नहीं मिलता, फिर भी हर बात खुदा के हाथों वाक़े हुई। विश्ती मलिका ने बादशाह की सिर्फ एक नाफरमानी की, मेहमानों से मिलने से इनकार कर दिया। बस इतनी सी बात पर मलिका की हैसियत छीनकर आस्तर को दे दी गई। जब आस्तर बादशाह की मुलाकात को गई तो उसने कमाल मेहरबानी की और अपनी सोने की लाठी उसकी तरफ बढ़ा दी। जब हामान ने मरदकी को टांगने की साजिश की तो खुदा ने रात को बादशाह की नींद उड़ा दी ताकि वो जागे और गुजरे वाकयात की तहरीर निकलवा कर देखे मरदकी को उसका इनाम मिला या नहीं। जब हामान आगे बढ़ा कि आस्तर से माफी की दरख्वास्त करे तो बादशाह समझा हामान मलिका को धमका रहा है। चुनाचे उसने हामान को उसी के बनाए खंबे पर लटका देने के अहकाम जारी कर दिए।
جب آستر نے یہودیوں کی مصیبت کے وقت بادشاہ کے حضور التجا کی تو بادشاہ نے اپنی مہر والی انگوٹھی نکال کر مرد کی کو دی کہ پھر سے بادشاہ کا فرمان جاری کر دے کہ سب یہودی اکٹھے ہو اپنی جانیں بچائیں اور دشمنوں کو مار ڈالیں۔ بچوں، یہودی جب جلا وطن تھے تب بھی خدا ہر طرح سے ان کا خیال رکھتا رہا۔ اکثر ہم سمجھتے ہیں کام تو اپنے آپ ہی ہوتے جا رہے ہیں، مگر ہماری حفاظت کے سارے منصوبے قادر مطلق خدا کے ہاتھوں انجام پاتے ہیں۔ خدا کا وعدہ ہے، ہر چند میں نے ان کو قوموں کے درمیان ہانک دیا ہے اور غیر ملکوں میں پراگندہ کیا، لیکن میں ان کے لیے تھوڑی دیر تک ان ملکوں میں جہاں جہاں وہ گئے ہیں ایک مقدس ہوں گا۔ حزقییل 11 باب 16 آیت۔ بچوں، اس بات سے قطع نظر کہ اسرائیلی کہاں تھے، خدا نے خود کو ان کا محافظ کہا، ان کا خدا کہا۔ خدا دل سے ان کے ساتھ رہا، انہیں بے سہارا نہیں چھوڑا۔ خدا کا وعدہ تھا، تب تم میرا نام لوگے اور مجھ سے دعا کرو گے اور میں تمہاری سنوں گا، اور تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے جب پورے دل سے میرے طالب ہوگے اور میں تم کو مل جاؤں گا۔ آئیں دعا کریں۔ پیارے باپ، آج کی کہانی بہت ہی سنسنی خیز تھی۔ میں تو اسرائیلیوں کی نسل کشی کی بات سن کے لرز ہی گیا۔ اگرچہ آج کی کہانی میں یرمیہ کی طرح یہ جملہ نہیں تھا جو وہ ہر وقت کہتا رہا، خداوند فرماتا ہے، اور نہ ہی حزقییل کی طرح، تب تم جانو گے کہ میں خداوند ہوں۔ آستر اور مردکی نے تیرے نام کا ذکر نہیں کیا، مگر میں نے ان کے دلوں میں تیرا خوف جھلکتا پایا۔ مجھے یہودا کی تیرے آگے التجائیں بھی نظر آئیں۔ ہر شخص، ہر عمل، ہر سوچ اور خیال، یہاں تک کہ دی جانے والی ہر تجویز تک یہی ظاہر کرتی رہی کہ لوگوں کے دلوں کی ساری تحریک تیری ہی طرف سے تھی، تاکہ تیری مرضی ہر بات میں پوری ہو۔ بعض اوقات مکار لوگ کامیاب دکھائی دیتے ہیں، مگر یہ تو ہی ہے کہ انہیں کے بچھائے جال میں پھانس دیتا ہے۔ پیارے باپ، اس کے باوجود کہ تو نے اسرائیلیوں کو دنیا میں کہاں کہاں پراگندہ کیا، تیرا دل واقعی ان کی محبت سے چھلکتا رہا۔ تیرا کہنا تھا تو تھوڑی ہی دیر کے لیے ان سے پردہ کرے گا، پھر ان کے ساتھ ان کے درمیان رہنے آ جائے گا جب تک وہ تیری طلب رکھیں۔ تیرا حفاظتی حصار ان سے جدا نہیں ہوگا، تو ان کی دعاؤں پر کان لگائے رکھے گا۔ پیارے باپ، مجھے بڑا ہی اطمینان اور خوشی ہے کہ میں بھی تیرا بچہ ہوں۔ I love you my father۔ نام میں یہ دعا ہے، آمین۔ بائبل کی یاد کرنے کی آیت۔ تب تم میرا نام لوگے اور مجھ سے دعا کرو گے اور میں